أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. اتارا جانا ہے اس کتاب کا اس اللہ کی طرف سے جو زبردست ہے اور کمال حکمت والا. فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَآيَاتٍ لِّلْمُؤْمِنِينَ إِنَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَآيَاتٍ لِّلْمُؤْمِنِينَ يَقِينًا آسمانوں اور زمین میں نشانیاں ہیں ماننے والوں کے لیے. وَفِي خَلْقِكُمْ وَمَا يَبُثُّ مِن دَابَّةٍ آيَاتٌ لِّقَوْمٍ يُوقِنُونَ. وَفِي خَلْقِكُمْ اور تمہاری تخلیق میں وَمَا يَبُثُّ مِن دَابَّةٍ اور جو اللہ نے پھیلا دیے ہیں تمام جاندار آیاتٌ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو یقین کریں. وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءِ مِن رِّزْقٍ فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ آيَاتٌ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءِ مِن رِّزْقٍ فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ آيَاتٌ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. اور یہ جو دن اور رات کا اختلاف اور جو اللہ نے اتارا ہے آسمان سے رزق یعنی رزق روزی پانی اتارا ہے پانی ذریعہ بنتا ہے زمین سے روزی کے نکلنے کا تو گویا کہ پانی جو آ رہا ہے یہی رزق ہے یہ ذریعہ بنا ہے. فاحیا بھی لڑکا بعد موت پانی کو یہاں رزق کہا گیا ہے پھر زندہ کر دیا اس کو اس نے زمین کو اس کی موت کے بعد یعنی اس میں بے آب و گیا تھی کوئی ہریابل تھی نہیں اور اب وہاں فصل آ گئی ہے. وہ تصریف ریاح ہے اور اسی طرح ہواؤں کے چلنے میں آیات لقومی عاقلون یہ نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیں. یہاں لوگوں نے نوٹ کر لیا ہوگا کہ جس کو میں نے سورہ بقرہ میں آیت الآیات کہا تھا 21 رکوع کی پہلی آیت اس میں ایک آیت میں جو جمع تھی وہ یہاں 3-4 آیتوں کے اندر آ کر اللہ نے ان کو بیان کیا. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. بلکہ یہاں ابھی ان میں سے بات آئی بھی نہیں ہے اسی لیے میں نے اس کو نام عنوان دیا آیات الآیات. تلك آیات اللہ نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق یہ اللہ کی نشانیاں ہیں جو ہم پڑھ کر سنا رہے ہیں آپ کو حق کے ساتھ. فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. تو اب یہ اللہ کی اس بات پر جو اللہ نے اتار دیا قرآن کو اور اس کی آیات کے بعد اب کس چیز پر یہ ایمان لائیں گے؟ اگر اس پر ایمان نہیں لائے تو کوئی بڑے سے بڑا معجزہ دیکھ کر بھی ایمان نہیں لائیں گے. اس لیے کہ ایمان لانے کی شرط تو یہ ہے کہ آدمی خود طالب حق ہو طالب ہدایت ہو. طالب ہدایت کے لیے یہ بہت بڑا معجزہ ہے قرآن اور یہ ہدایت کا بہت بڑا منبع ہے چراغ ہے سراج منیر ہے. اور کوئی طالب حق نہیں ہے وہ بڑے سے بڑا معجزہ دیکھ کر بھی نہیں مانے گا. ویل لکل افاق نسیم تباہی ہے بربادی ہے ہر اس شخص کے لیے جو جھوٹا ہے باتیں گھڑنے والا اسیم گناہگار ہے. یسمع آیات اللہ تتلا علیہ ثم یصر مستکبرا کأن لم یسمعها فبشرہ بعذاب علیم. یسمع آیات اللہ تتلا علیہ وہ سنتا ہے اللہ کی آیات جو اسے پڑھ کر سنائی جاتی ہے. ثم یصر مستکبرا کأن لم یسمعها پھر وہ اڑا رہتا ہے ضد پر اصرار سواد سے جب ہوتا ہے ضد کرنا. ثم یصر مستکبرا اور تکبر کرتا ہے اڑا رہتا ہے کأن لم یسمعها ایسے جس نے سنا ہی نہیں اس کو. فبشرہ بعذاب علیم یہ اکثر و بیشتر جو قریش کے سردار تھے ان کا حال یہی تھا. تو اے نبی ان کو بشارت دے دیجیے بہت بڑے عذاب کی بہت دردناک عذاب کی. وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ.
فَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا، اور جب اس کے علم میں ہماری آیات میں سے کوئی بات آ جاتی ہے تو وہ بجائے اس پر غور کرنے کے اس کا مذاق اڑاتا ہے. اولئک لہم عذاب مہین، یہ لوگ وہ ہیں کہ جن کے لیے اہانت آمیز عذاب ہوگا. من ورائهم جہنم ولا یغنی عنہم ما کسبوا شیئا ولا ما اتخذوا من دون اللہ اولیاء ولہم عذاب عظیم. من ورائهم جہنم، ان کے پیچھے ان کے پڑے دوزخ ہے، یعنی منتظر ہے ان کی. ولا یغنی عنہم ما کسبوا شیئا، جو کمائی انہوں نے دنیا میں کی ہوگی، مال و دولت جمع کیا ہوگا، وہ انہیں کچھ نہ بچا سکے گا اس دوزخ سے. ولا اتخذوا من دون اللہ اولیاء، نہ ہی وہ جن کو انہوں نے اللہ کے سوا اپنا اولیاء بنایا ہوا ہے، سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری سفارش کریں گے، یہ ان کے جو بھی معبود تھے جھوٹے معبود، وہ بھی نہیں بچا سکیں گے. ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہوگا. والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. هذا هدى، یہ قرآن ہے ہدایت. والذين كفروا بآيات ربهم، اور جو لوگ اپنے رب کی آیات کا کفر کریں گے، لهم عذاب من رجز أليم، ان کے لیے تو ایک بڑے دردناک بلا کا عذاب ہوگا. اللہ الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. اللہ الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره، اللہ ہی ہے وہ کہ جس نے تمہارے لیے سمندر کو اور دریاؤں کو مسخر کر دیا ہے، تمہاری خدمت میں لگا دیا ہے تاکہ اس میں کشتیاں چلیں اس کے حکم سے. بھلے تب تو ان فضل نہیں ہوتا کہ تم فضل تلاش کرو اللہ کا، کشتیوں کے ذریعے سے ہی سامان تجارت ادھر سے ادھر جاتا تھا. ولعلکم تشکرون، اور تاکہ تم شکر کرو. وسخر لكم ما في السماوات وما في الارض جميعا منه ان في ذلك لآیات لقوم يتفکرون. سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا منہ، اور اللہ نے تو تمہارے لیے مسخر کر دیا، تمہارے لیے کام میں لگا دیا وہ سب کچھ جو آسمانوں میں ہے اور وہ سب کچھ جو زمین میں، کل کا کل اپنی طرف سے. یہ جو آیات آتی ہے کہ آسمان و زمین میں جو شے اللہ نے تمہارے لیے مسخر کر دی ہے، اس میں یقیناً اشارہ تھا کہ انسان اپنی علمی ترقی اور اپنی ٹیکنالوجی کی ترقی کے ذریعے سے ان چیزوں تک رسائی حاصل کر سکتا ہے. اللہ نے تو مسخر کیا ہوا انہیں، گویا کہ انسان کی جو ریچ ہے، جہاں تک کہ اس کی رسائی ہے، وہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نہ معلوم کہاں کہاں تک انسان کو پہنچا دے گا. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، اس میں آیات ہیں، نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لیں. قل للذین آمنوا یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ لیجزی قوما بما کانوا یکسبون. قل للذین آمنوا یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ، اے نبی ذرا اہل ایمان سے کہہ دیجئے کہ کچھ دیر کے لیے ابھی ذرا معاف کرتے رہیں ان لوگوں کو کہ جنہیں اللہ کے دنوں کا انتظار نہیں ہے، جو نہیں سمجھتے کہ وہ عذاب والا دن ان پر بھی آ سکتا ہے، یعنی یہ بھٹکے ہوئے، کیونکہ یہ ابھی دستیو سمجھیے کہ وسط ہے مکی دور کا، تو اس میں ابھی وہی تلقین کی جا رہی ہے کہ جلدی نہ کریں مسلمان کہ اللہ کب تک انہیں چھوٹ دے گا، وہ عذاب ان پر آ جانا چاہیے. نہیں، ابھی ذرا ان سے درگزر کرو. قل للذین آمنوا، اے نبی کہہ دیجئے اہل ایمان سے، یغفروا، ذرا درگزر کریں، للذین لا یرجون ایام اللہ. اب یہ وہ ایام اللہ کے لفظ آ گئے، التذکیر بھی ایام اللہ، یہ انہیں امید نہیں ہے، انہیں کوئی کھٹکا نہیں ہے، یہ بھولے ہوئے ہیں اللہ کے وہ دن کے جن میں بڑی بڑی قوموں کو ہلاک کر دیا گیا، انہیں کوئی اندیشہ نہیں ہے. لیجزی قوموں میں ما کانوا یکسبون، تاکہ اللہ تعالیٰ بدلہ دے ہر قوم کو ان کی اپنی کمائی کے مطابق. من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها ثم الى ربكم ترجعون. من عمل صالحا فلنفسه، جس کس نے اچھے کام کیے
تو اپنے لیے کی، اپنے بھلے کے لیے کی، اپنے فائدے کے لیے کی ہے. ومن اصاف علیہا، جس نے برا کام کیا وہ اس کا وبال اسی پر ہوگا. ثم الی ربکم ترجعون، پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹا دیے جاؤ گے. وَلَقَدْ آتَيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ. وَلَقَدْ آتَيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ، اور ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب بھی دی اور حکومت بھی دی اور نبوت بھی دی. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اور ہم نے انہیں بہت سے طیبات، بڑی پاکیزہ چیزوں سے نوازا. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، اور انہیں تمام جہان کی قوموں پر فضیلت دی. یہ فضیلت تو انبیاء کی قائم ہے، کسی اور قوم میں اتنے نبی نہیں آئے ہیں دنیا میں جتنے کہ حضرت اسحاق یا یوں کہیے حضرت یعقوب کی نسل میں آئے. ویسے تو نسل جو ہے حضرت ابراہیم کی ہے، لیکن بنی اسرائیل چونکہ حضرت یعقوب سے اپنے آپ کو منسوب کرتے ہیں، حضرت یعقوب کا لقب تھا اسرائیل، اور ان کے 12 بیٹے تھے، اسے 12 قبیلے، اور یہ بڑی قوم بنی. تو جتنے نبی ان میں آئے ہیں، 1400 برس تک تو نبوت کا تار ٹوٹا ہی نہیں. یوں سمجھیے کہ ایک زنجیر چلی آ رہی ہے اور کڑی سے کڑی جڑی ہوئی ہے، نبوت کی کڑی ٹوٹی نہیں. اور زنجیر شروع ہوئی ہے 2 رسولوں سے، حضرت موسیٰ ہارون 2 بیک وقت موجود تھے. اگر ختم بھی ہوئی ہے تو 2، حضرت عیسیٰ اور یحییٰ، اور ان دونوں کے مابین 1400 برس کا فصل ہے اور کبھی زنجیر ٹوٹی نہیں. وَآتَيْنَاهُمْ بَيِّنَاتٍ مِّنَ الْأَمْرِ فَمَا اخْتَلَفُوا إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ إِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. وَآتَيْنَاهُمْ بَيِّنَاتٍ مِّنَ الْأَمْرِ، لیکن دیکھ لیجیے بات سمجھنے کی ہے، وہ کیا ہے کہ پھر ان کے عمل کی وجہ سے، بدعملی کی وجہ سے، انہوں نے جب دین کو پشت دکھا دی، دین کی طرف پیٹھ کر لی، دنیا میں منہمک ہو گئے، آخرت کو بھول گئے، عیاشیوں میں، بدماشیوں میں لگ گئے، تو پھر وہی قوم ہے جس کے بارے میں 2 مرتبہ آ چکا ہے سورہ بقرہ میں، پھر سورہ آل عمران میں، ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ، ان پر ذلت اور مسکنت تھوپ دی گئی. اور وہی حال ہمارا ہے، اللہ نے ہمیں محمد رسول اللہ کی امت میں بنایا، پیدا کیا، بہت بڑا احسان. لیکن یہ آج ہمارا حال کیا ہے؟ 150 کروڑ ہیں دنیا میں تقریباً، 1.5 ارب، لیکن دنیا میں کوئی عزت نہیں ہے ہماری، کوئی حیثیت نہیں، بین الاقوامی معاملات میں کوئی ہماری رائے لیتا ہی نہیں، پوچھتا ہی نہیں. کسنوی پرست کے بھیا کی استھی تو وہ کون، تمہاری بھی کوئی رائے ہے کہ نہیں، بلکہ ہمارے فیصلے ان کے ہاتھ میں ہوتے. زیادہ وقت نہیں ہے، اس پہ میری انگریزی میں بھی ایک ویڈیو ہے، دی ٹرمائل ان دی مسلم امہ، باقی یہ کہ اردو میں تقاریر ہے. ہم نے ان کو دیا، وہ فضل اللہ علی العالمین و آتیناہ بینات من الامر، ہم نے کھلی کھلی باتیں اپنے امر کی ان کو عطا کر دی، اسے مراد دین. ہم نے ان کو وحی بھیجی، ان کے اوپر کتنے نبی تھے جن پہ وحی آتی رہی، کتابیں دی، تورات دی، زبور دی، انجیل دی. فمختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینهم، لیکن یہ کہ انہوں نے اختلاف جو کیا بعد میں، اور وہ جو ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، وہ یہودی علیحدہ ہو گئے، نصارہ علیحدہ ہو گئے، یہودیوں میں کتنے فرقے بن گئے، نصارہ میں کتنے فرقے بن گئے، یہ اختلاف انہوں نے کیا اس کے بعد کہ ان کے پاس العلم آ چکا تھا. اور بغیم بینہم، زدم زدہ، دی ارج ٹو ڈومینیٹ، یہ اصل سبب ہے اس اختلاف کی جو تفرقے پر منتج ہوتا ہے. ان ربک یقضی بینہم یوم القیامت فیما کانوا فیہ یختلفون، یقیناً آپ کا رب فیصلہ کرے گا ان کے مابین قیامت کے دن ان تمام باتوں کا جس میں یہ اختلاف کرتے رہے. ثم جعلناك على شریعة من الامر فاتبعها ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون. ثم جعلناك على شریعة من الامر، پھر اے نبی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو بنا دیا، کھڑا کر دیا امر کی ایک شریعت پر. امر تو وہی ہے، دین تو ایک ہی چلا آ رہا ہے، امر اللہ ایک ہی ہے، دین اللہ کا ایک ہی ہے. سورہ شورا میں ہم تفصیل سے دیکھ چکے، شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ، دین تو ایک ہے لیکن شریعتیں مختلف ہیں، شریعت موسوی، شریعت محمدی، یہاں وہ لفظ آ گیا. پھر ان کے بعد، بنی اسرائیل کے بعد، ہم نے آپ کو اے نبی
ایک ہمارے دین کا ایک خاص جو ایک ایڈیشن سمجھیے فائنل اینڈ کمپلیٹ ایڈیشن وہ ہے جو شریعت محمدی ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا من الامر فاتبعوها. تو اب یہ شریعت ہے, اس کی آپ کو پیروی کرنی ہے. ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون, اور ان لوگوں کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے کہ جن کے پاس کوئی علم ہی نہیں ہے. انهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وان الظالمين بعضهم اولياء بعض والله ولي المتقين. انہم لن یغنو عنک من اللہ شیئا, اے نبی یہ آپ کو اللہ کی پکڑ سے بچا نہیں سکیں گے, کیونکہ کئی مرتبہ یہ مضمون آ چکا ہے. اگر آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کے اندر ہماری اس بات کو جو ہے کہیں پیچھے ڈال دیا یا کہیں کوئی کمپرومائز کر لیا تو پھر کوئی آپ کو اللہ کی پکڑ سے بچانے والا نہیں ہوگا. سورہ بنی اسرائیل کی جو آیات ہیں, وَإِن قَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ, اے نبی یہ لوگ تو تلے ہوئے ہیں اس پر کہ آپ کو مجبور کر دیں کہ آپ اس قرآن کو کچھ بدلے اور اپنی طرف سے کچھ قرآن گھڑ کر اب پیش اس میں شامل کر دیں. لتفتر یا لینا وغیرہ ادھر لتخذوا کا خلیلہ, اگر آپ ایسا کر دیں تو آپ کو دوست بنا لیں گے, کمپرومائز ہو جائے گا. ولولا ان ثبتنا کا لقد کت اتر کرو الیہم شیئا قلیلا, اگر ہم نے آپ کو جمائے نہ رکھا ہوتا تو عین ممکن تھا کہ آپ ان دباؤ کے تحت کچھ نہ کچھ ان کی طرف جھکنے کے بارے میں خیال آپ کے دل میں آ جاتا. اگر ایسا ہو جاتا تو پھر ہم آپ کو مزہ سکھاتے, دنیا میں بھی دوہرا عذاب آخرت میں دوہرا عذاب. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم لا تجد لك علينا نصيرا, اور پھر آپ کو کوئی مددگار نہ ملتا ہم سے چھڑانے والا. تو اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے کہ جو آپ کو دیا گیا اس پر ڈٹے رہیے. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ, اور یہ جو ظالم لوگ ہیں مشرک ہیں کافر ہیں یہ ایک دوسرے کے پشت پناہ ہیں مددگار ہیں. وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُتَّقِينَ, جبکہ اللہ ولی ہے پشت پناہ ہے حمایتی ہے مددگار ہے متقیوں کا. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون, یہ ہے سوج کی باتیں, آنکھیں کھولنے والی باتیں لوگوں کے لیے, اور ہدایت اور رحمت ان لوگوں کے لیے جو ان پر یقین کریں. أَمْ حَسِبَ الَّذِينَ اجْتَرَحُوا السَّيِّئَاتِ أَن نَّجْعَلَهُمْ كَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَوَاءً مَّحْيَاهُمْ وَمَمَاتُهُمْ سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ. أَمْ حَسِبَ الَّذِينَ اجْتَرَحُوا السَّيِّئَاتِ أَن نَّجْعَلَهُمْ كَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, کیا ان لوگوں نے کہ جو یہ بری باتوں کا ارتکاب کر رہے ہیں انہوں نے یہ سمجھا ہے کہ ہم انہیں ان لوگوں کی طرح بنا دیں گے کہ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے, سوام محیاہم و مماتہم, ان کی برابری ان کی زندگی ہو جائے گی اور ان جیسی ان کی موت ہو جائے گی. سا ما یحکمون, کیا برا فیصلہ ہے جو یہ کر رہے ہیں. یعنی یہ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے ہو رہا ہے, لیکن یہ کہ آخرت میں تو اللہ تعالیٰ نیکوکاروں کو وہ اجر و ثواب دے گا, وہ ان کے درجے ہوں گے, ان کے لیے وہ انعام و اکرام ہوں گے کہ جن کا یہ تصور نہیں کر سکتے, اور مجرموں کے لیے وہ سزا ہوگی جس کا اس وقت تصور نہیں کر سکتے. اگر آخرت نہ ہو تو پھر تو معاملہ تلپٹ ہو گیا کہ دنیا میں جنہوں نے عیش کیے صحیح اور غلط کا فرق رکھا ہی نہیں, جائز اور ناجائز کا سوچا ہی نہیں, وہ تو پھر عیش میں رہے, انہوں نے یہاں عیش کیے, اور وہ بیچارے کہ جو ڈر ڈر کر وہ پھونک پھونک کے قدم رکھتے رہے یہ کام تو غلط ہے, یہ میں نہیں کرنا, چاہے مجھ سے نفع ہو سکتا ہے لیکن حرام ہے میں نہیں کروں گا. اب وہ بیچارے دنیا کے اندر بھی انہوں نے فرض کیجیے فاقے کیے یا روکھی سوکھی کھا کر گزارا کیا, اب آخرت میں بھی انہیں کچھ نہ ملا. اگر زندگی صرف یہی زندگی ہے تو پھر بہت بڑا ظلم ہے, بہت بڑا ظلم ہے. اس لیے کہ جو بھی نیکوکار ہے پھر اس پر تو بہت بڑا ظلم ہے. اس حوالے سے قرآن کہتا ہے کہ جو آخرت کو نہیں مانتا وہ در حقیقت ہمارے عدل کا منکر ہے. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. وخلق الله السماوات والأرض بالحق, جبکہ اللہ نے آسمان اور زمین بنائے حق کے ساتھ, عدل کے ساتھ, حکمت کے ساتھ. ولتجزى كل نفس بما كسبت, تاکہ پورا پورا بدلہ دیا جائے ہر جان کو جو کچھ اس نے کمایا ہو. وهم لا يظلمون, اور ان پر کوئی ظلم نہ ہو. أفرأيت من
اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. فرأيت من اتخذ إلهه هواه، یہ آیت اس سے پہلے بھی آ چکی ہے، اب پھر آ گئی ہے. کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ بنایا ہوا ہے؟ بہت اہم ہے یہ. دیکھیے، میں نے گنوائی تھی آپ کو اس آٹھ سورتوں کے مجموعے میں، چار تو وہ ہیں جو بڑی ایک ترتیب کے ساتھ جو توحید عملی کو بیان کیا. توحید عملی کیا ہے؟ اللہ کی بندگی، اپنی اطاعت کو اس کو خالص کرتے ہوئے، صرف اسی کی اطاعت، اس کی اطاعت سے منہ موڑ کر کسی اور کی اطاعت یا مخلوق میں سے کسی کی اطاعت، ایسے معاملے میں جس میں خالق کی پھر معصیت لازم آ رہی ہے، یہ شرک ہے. توحید یہ ہے کہ تم ان عبد اللہ مخلصا لہ الدین، اللہ کی بندگی کرو، عبادت کرو، اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہیں. اسی کا ایک داخلی رخ ہے، دعا اللہ سے کرو لیکن مخلصین لہ الدین، پہلی بات سورہ زمر میں، دوسری سورہ مومن میں. اب اللہ ہی کی دعوت، توحید کی دعوت لوگوں تک پہنچاؤ. ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا وقال انني من المسلمين، اور اس کا جو ذریعہ ہے، میڈیم ہے اس دعوت کا، وہ قرآن ہے. لہذا سورہ حمیم سجدہ میں چھ جگہ قرآن کی عظمت کا بیان، اور یہ کہ دعوت جو ہے اس کی مرکزی مضمون. اس دعوت کے نتیجے میں جو لوگ آئیں، ملے، جڑے، جمع ہو، طاقت بنے، اور پھر وہ باطل کے غلبے کو ختم کر کے اللہ کے دین کو غالب کرے، یہ ہے اقامت الدین، یہ مرکزی مضمون ہے سورہ شورا کا. تو توحید عملی فرد سے لے کر اور پورے اجتماعی نظام تک ان چار صورتوں مکمل ہو گئی. اب دو صورتوں میں، سورہ زخرف میں اور یہاں سورہ جاسیہ میں، یہ جو اطاعت میں جو شرک ہو رہا ہے اس کی دو انتہائی شکلوں کو بیان کر دیا. ایک شرک فی الاطاعت کیا ہے؟ انسانی حاکمیت کا تصور، حاکم تو اللہ ہے صرف، یعنی الحکم الا للہ، لا یشرک فی حکم ہی احدا، لم یکن لہ شریک فی الملک، سورہ یوسف میں اور سورہ بنی اسرائیل میں اور سورہ کہف میں سارے مضامین ہم پڑھ رہے ہیں. لیکن کوئی بھی حاکمیت کا اگر دعویٰ کرتا میں حاکم ہوں یہاں کا، جو چاہوں کروں، تو اس نے خدائی کا دعویٰ کیا، یہ تو شرک کی بدترین شکل ہو گئی. یہی دعویٰ فرعون کا تھا، یہی نمرود کا تھا. اسی طریقے سے انفرادی سطح پر شرک فی الاطاعت کیا ہے؟ نفس آپ کا جو ہے اندر ایک تقاضا کرتا ہے، مجھے اس وقت یہ چیز چاہیے، اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ حرام ہے، اللہ نے اسے حرام ٹھہرایا ہے. نفس میں فرض کیجئے جنسی خواہش ابھری ہے، حلال ذریعہ اس وقت آپ کے پاس کوئی نہیں ہے، بیوی موجود نہیں ہے، یا شادی نہیں ہوئی آپ کی، نفس زور لگا رہا ہے، آپ نے کوئی حرام راستہ اختیار کر لیا. کیا معنی ہوئے؟ کہ آپ نے نفس کی اطاعت کی ایک ایسے کام میں جو اللہ نے منع کیا ہوا. تو آپ کا معبود کون ہوا؟ نفس. چاہے آپ لا الہ الا اللہ کا ورد کر رہے ہوں، لیکن اگر خواہش نفس کی اطاعت کر رہے ہیں اس چیز میں کہ جو اللہ نے حرام کر دی. ہاں، خواہش نفس، بھوک لگی ہے، کھاؤ، حلال چیز کھاؤ، بالکل جان پر بن گئی ہے تو ٹھیک ہے، صرف جان بچانے کے لیے حرام سے بھی کھا سکتے ہو، لیکن وہ جب کہ جان پر بن گئی، ورنہ نہیں، عام حالات میں نہیں. اب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی خواہش ہے، جنسی خواہش ہے، شادی کرو، نکاح کرو، لیکن حرام ذریعے سے نفس کا کوئی تقاضا پورا کیا، تو اس کے معنی کیا ہوئے؟ تمہارا معبود اب نفس ہے. اس سے بھی آگے بڑھ کر حضور نے اس طرح واضح کر دیا، پیسہ عبد الدینار و عبد الدرہم، ہلاک ہو جائے درہم و دینار کا بندہ. کیا مطلب؟ یہ روپیہ پیسہ جسے ہم کہتے ہیں، وہ وہاں درہم و دینار تھا. درہم و دینار کا بندہ کون ہے؟ جو درہم و دینار کی محبت میں اتنا مبتلا ہو گیا ہے کہ وہ یہ نہیں دیکھتا کہ میں حلال سے لے رہا ہوں یا حرام سے لے رہا ہوں. معلوم ہوا اس کا اصل معبود یہ دولت ہے، یہ روپیہ پیسہ ہے، یہ درہم و دینار ہے. نام تو عبد الرحمان رکھا ہوا اس نے اپنا، یا اس کے والدین نے رکھا ہوگا، لیکن وہ ہے عبد الدینار، اس لیے کہ وہ تو دینار کی محبت میں وہ اللہ کے احکام کو توڑتا. تو یہ آیت اس اعتبار سے سورہ جاسیہ میں شرک فی الاطاعت کی انفرادی صورت، اور سورہ زخرف میں شرک فی الاطاعت اس کی جو بلند ترین شکل ہے، ریاست کی سطح پر حاکمیت غیر اللہ، اللہ کے سوا کسی کی حاکمیت کا اقرار،
ان دونوں کے مابین جو ہے اب فل ان دی گیپس، اس میں مختلف جو ہیں وہ آپ خود بھی قیاس کر کے ان کو پر کر سکتے ہیں. افرایت من اتخذ الہہ ہواہ وضلہ اللہ علی علم، کیا تم نے غور کیا اس شخص کی حالت پر کہ جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا رکھا ہے اور اللہ نے اسے گمراہ کر دیا ہے اس کے علم کے باوجود. عالم بہت بڑا ہے، بہت بڑا سائنسدان ہے، لیکن یہ کہ اس ساری سائنسدانیت جو ہے اس کی، اس کے نتیجے میں ایمان اسے نہیں مل رہا ہے. گیا گویا کہ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم، اللہ نے وہ مہر لگا دی ہے ان کے اوپر کہ پوری کائنات دیکھ لی، چھان لی، پھٹک لی، پھر بھی اللہ نظر نہیں آیا. یہ ہے مہر علی علم، بڑے بڑے سائنسدان، بڑے بڑے اور، لیکن یہ کہ اللہ نظر نہیں آتا ہوں. وہ ختم، دیکھیے وہی الفاظ آگے آگے، وہ ختم علی سمعہ و قلبہ و جعل علی بصرہ غشاوۃ، اللہ نے اس کے دل پر مہر لگا دی، اس کے دل پر، اس کے سماعت پر، اور اس کے آنکھوں پر پردہ ڈال دیا ہے. فمن یہدیہ من بعد اللہ، تو اب اللہ کے اس فیصلے کے بعد اب کون اسے ہدایت دے سکتا ہے؟ افلا تذکرون، تو کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ وقالوا ما هي الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما يهلكنا الا الدهر وما لهم بذلك من علم ان هم الا يظنون. وقالوا ما هي الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا، وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہے ہماری بس دنیا کی زندگی کے سوا اور کوئی زندگی نہیں، ہم خود ہی مرتے ہیں، خود ہی جیتے ہیں. یہ ایک آیت میں یا ایک جملہ کہہ لیجئے یہاں پر پورا میٹیریلزم، میٹیریلزم بھی ایک مذہب ہے کہ ہم کسی اور شے کو نہیں مانتے، میٹر، میٹر ہی میٹر ہے، بس میٹر ہی کی صفات ہیں، پراپرٹیز آف دی میٹر ہیں، اس میٹر ہی کا انٹریکشن ہے، اسی سے کچھ چیز بدل گئی، ادھر ہو گئی، ادھر ہو گئی، فزیکل اینڈ کیمیکل چینجز کے لاز ہیں، اسے کائنات خود بخود چل رہی، کوئی چلانے والا نہیں، آپ ہی بنی تھی، کوئی بنانے والا نہیں، اور چلتی رہے گی. اور ہم بھی اسی چکر کے اندر جیتے بھی ہیں، مرتے بھی ہیں، نہ کوئی مارنے والا، نہ جلانے والا، اور نہ پھر کوئی مرنے کے بعد اور زندگی. یہ ہے میٹیریلزم. اس کی بہت سے ویو سمجھیے، شیڈز، امپیریسزم ہے، لاجیکل پازیٹیوزم ہے، یہ سب فلسفے اس میٹیریلزم کی شاخ ہے. وہ کیا کہتے ہیں؟ وقالوا ما هي الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما يهلكنا الا الدهر، ہمیں ہلاک کرتی ہے صرف یہ دہر کی گردش، زمانے کی گردش سے ہلاک ہوتے ہیں. وہ ہلاک کرنے والا اللہ نہیں ہے، کوئی فرشتہ نہیں ہے جو آ کر جان قبض کرتا ہو. وما لهم بذلك من علم، حالانکہ ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے، کوئی ذریعہ نہیں ہے کہ جس سے ان باتوں کو یہ جان سکے. انہم الا يظنون، وہ تو صرف ظن سے کام لے رہے ہیں، گمان ہے، اٹکل پچو ہے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ مَا كَانَ حُجَّتَهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا ائْتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب انہیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں ہماری روشن آیات، ما کانا حجتہم الا ان قالوا ائتوا بآبائنا ان کنتم صادقین، تو ان کی دلیل تو بس یہی ہوتی ہے ایک، اچھا اگر کہتے ہو کہ بعد سے بعد الموت ہو تو ہمارے آبا و اجداد کو زندہ کر کے ہمیں دکھا دو، ہم جان مان لیں کہ ہم بھی اٹھا لیا جائے. ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم ثم یجمعکم الی یوم القیامۃ لا ریب فیہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون. قل اللہ یحییکم، کہیے کہ میں نے کبھی دعویٰ نہیں کیا کہ میں زندہ کر دوں گا، اللہ زندہ کرے گا تمہیں. ثم یمیتکم ثم یحییکم، اسی نے تمہیں زندہ رکھا ہے اور اسی نے تمہیں زندہ کیا ہے. پہلے بھی تمہیں، اب یہ جو حضرات آج آئے ہیں ان کی سمجھ میں یہ بات نہیں آئے گی کہ پہلے بھی ایک زندگی اور ایک موت ہم گزار کر اس دنیا میں آئے ہیں. قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم، پھر وہ تمہیں مارے گا، ثم یجمعکم الی یوم القیامہ، پھر تمہیں جمع کرے گا قیامت کے دن، لا ریب فیہ، جس میں کوئی شک نہیں، ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن سر لوگ جانتے نہیں ہیں. وللہ ملک السماوات والارض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وللہ ملک السماوات والارض، اللہ ہی کے لیے ہے آسمان اور زمین کی بادشاہی. ویوم تقوم الساعة، جس دن قیامت کھڑی ہو جائے گی،
یوم ایذن یخسر المبطلون، اس روز بڑے خسارے میں ہوں گے جو ان چیزوں کو جھوٹ قرار دے رہے ہیں یا جو جھوٹ گھڑ رہے ہیں. وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً كُلُّ أُمَّةٍ تُدْعَى إِلَى كِتَابِهَا الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً، تم دیکھو گے تمام امتیں گھٹنوں کے بل پڑی ہوگی. کل امتی تدعا الی کتابہا، ہر امت کو بلایا جائے گا اس کے اعمال نامے کی طرف، فلاں قوم کو لے آیا جائے اور ان کا اعمال نامہ. الیوم تجزون ما کنتم تعملون، آج تمہیں بدلہ ملے گا اس کا جو عمل تم کرتے رہے ہو. ھذا کتابنا ینطق علیکم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق، یہ ہماری کتاب ہے، ہمارا ریکارڈ ہے، یہ ہمارا وہ اعمال نامہ ہے جو ہم نے جس میں تمہارے اعمال کو محفوظ رکھا ہوا ہے، یہ تم پر بولتا ہے. ينطق، اب یہ تمہیں جو کچھ بتائے گا بالحق، حق کے ساتھ. انا کنہ نستن سے ہو ماکن تم تعملون، اور جو کچھ تم کیا کرتے تھے ہم اسے لکھتے جاتے تھے. اب لکھنا جو ہے ایک تو وہ ہے جو ہم کبھی لکھا کرتے تھے قلم سے، اب بھی کبھی کبھی لکھتے ہیں، ایک لکھنا یہ جو ابھی لکھا جا رہا ہے ٹیپ کے اوپر، اور وہ پکچر کے ساتھ بھی لکھا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے محفوظ کیا ہے یہ ابھی تصور بھی نہیں کر سکتے، کہ بس ایک بٹن دبے گا اور یہ کہ ایک انسان کی پوری زندگی کا ایک ایک لمحے کا جو کچھ اس نے کہا ہوگا جو کچھ کیا ہوگا تصویر سامنے آ جائے گی. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُدْخِلُهُمْ رَبُّهُمْ فِي رَحْمَتِهِ ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْمُبِينُ. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، جو لوگ ایمان لائے ہوں گے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہوں گے، فَيُدْخِلُهُمْ رَبُّهُمْ فِي رَحْمَتِهِ، تو انہیں تو داخل کرے گا ان کا پروردگار اپنی رحمت میں. ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْمُبِينُ، اور یہ بہت روشن اور واضح کامیابی ہوگی. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا أَفَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ فَاسْتَكْبَرْتُمْ وَكُنْتُمْ قَوْمًا مُجْرِمِينَ. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تھا، فَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ، ان سے اللہ پوچھے گا کیا آپ لوگوں کو میری آیات پڑھ کر نہیں سنائی گئی؟ خاص طور پر غور کیجئے، آج آپ یا جو لوگ بھی آج پہلی مرتبہ آئے، آپ اللہ کی آیات سن رہے ہیں، کوئی آپ کو اللہ کی آیات پڑھ کر سنا رہا ہے؟ الم تکن آیاتی تتلا علیکم فاستکبرتم وکنتم قوم مجرمین، تم نے استکبار کیا بجائے اس کے کہ ہماری آیات کو اختیار کرتے، قبول کرتے، ان کے آگے سر جھکا دیتے، تم نے استکبار کیا تو تم تو بڑے مجرم ہونی ہو. وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا قُلْتُمْ مَا نَدْرِي مَا السَّاعَةُ إِنَّ ظُنُّ إِلَّا ظَنًّا وَمَا نَحْنُ بِمُسْتَيْقِنِينَ. وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا، اور جب کہا گیا کہ اللہ کا وعدہ سچ ہے اور قیامت اس میں کوئی شک نہیں، قل تم ما ندری ما الساعۃ، تم نے کہا تھا ہم نہیں جانتے کیا ساعت، وعد کی ڈٹ تم نے لگا رکھی ہے، کسے کہتے ہیں ساعت، کون سی قیامت آنے والی ہے. ان نظن الا ظنن، کبھی کبھی ہمیں بھی گمان سا تو ہوتا ہے کہ جو بات تم کہہ رہے ہو وزنی ہے، آخر مجرم اور مسلم ایک جیسے تو نہیں ہو جانے چاہیے، ظالم اور مظلوم وہ تو پھر ایک جیسے ہو گئے، بلکہ ظالم مندن نفع میں رہا، اس نے ظلم کیا، اور مظلوم کا تو بڑا گھاٹا ہے، یہاں پر بھی اس کا وہ ظلم ہوا اور آگے اس کی کوئی داد رسی بھی نہیں. تو کبھی کبھی تمہاری دلیل ہمارے دل میں اپیل کرتی ہے کہ ہاں ان نظن و الا ظنن، گمان سا تو ہوتا ہے، وما نحن بمستیقنین، لیکن ہمیں یقین حاصل نہیں ہوتا. اور واقعہ یہ ہے کہ جب تک باعث بعد الموت اور آخرت کا یقین نہ ہو، انسان کا کردار صحیح نہیں ہو سکتا. یہی وجہ ہے کہ سورہ بقرہ میں شروع ہی میں باقی سب چیزوں کے لیے لفظ ایمان آیا تھا، ہُدًى لِّلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، آخرت پر یقین. اگر ہم اپنے غریبانوں میں جھانکیں تو ہمارا حال بھی اس سے کچھ مختلف نہیں ہے، ایک عقیدے کے درجے میں تو یقیناً، بہرحال مسلمان ہیں، ماں باپ نے جو بھی تعلیمات ہمیں دی سکھائے، کلمے سکھا دیے،
کچھ اور ہم نے پڑھا، ہاں آخرت ہے، جی اٹھنا ہے، لیکن کیا اس کا یقین ہے؟ ہر شخص جو ہے اپنے غریبان میں جھانکے، اپنے قلب کی گہرائیوں کا خود جائزہ لے. یقین وما نحن بمستيقنين، اور یقین جب تک نہیں ہوگا کچھ نہیں ہوگا. اب یہ یقین کہاں سے لیا جائے، یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے، آئے گا سورہ حدید میں آ جائے گا. وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا، اور ان کے سامنے آ جائیں گے وہ تمام ان کے برے اعمال جو انہوں نے کیے تھے. وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، اور وہ تمام ان چیزوں کی شامت ان کو گھیرے میں لے لے گی جس کا کہ وہ استہزاء کیا کرتے تھے، وہ جہنم کا مذاق اڑاتے تھے. اب وہ جہنم آ جائے گی انہیں اپنی گود میں لینے کے لیے. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا، ان سے کہہ دیا جائے گا اب نالہ و شیب ان سے کام نہ لو، شور مت کرو، چلاؤ نہیں، آج ہم تمہیں اسی طرح نظر انداز کر دیں گے جیسے کہ تم نے اس دن کو نظر انداز کیا تھا. وما باکم النار، تمہارا ٹھکانہ اب آگ ہے، وما لکم من ناصرین، اور اب تمہارے لیے کوئی مددگار نہیں. ذلکم بانکم اتخذتم آیات اللہ ہزوا وغرتکم الحیات الدنیا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. سالکم بانکم اتخذتم آیات اللہ ہزوا، یہ اس لیے کہ تم نے اللہ کی آیات کو تو مذاق بنا لیا تھا. وغرتکم الحیات الدنیا، اور دنیا کی زندگی نے تمہیں دھوکے میں ڈالے رکھا. فالیوم لا یخرجون منها، تو آج وہ نہیں نکالے جائیں گے اس سے. ولا هم يستعتبون، اور نہ ہی یہ کہ انہیں یہ موقع دیا جائے گا کہ اچھا اگر توبہ کر لو تو ہم تمہیں معاف کر دیں گے، نہیں، وہ بات ختم ہوئی، توبہ کا موقع دنیا میں تھا. فللہ الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمين. فللہ الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمین، تو کل تعریف اور کل حمد کل شکر اس اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام آسمانوں کا رب ہے، زمین کا رب ہے، اور تمام جہانوں کا رب ہے. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وله الكبرياء في السماوات والأرض، آسمانوں اور زمین میں بڑائی اسی کے لیے ہے. اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، وہ آسمانوں میں بھی سب سے بڑا ہے، زمین میں بھی سب سے بڑا ہے، لیکن زمین میں اس کے خلاف بغاوت ہو گئی، انسانوں نے کہا نہیں ہم بڑے. اللہ کا قانون پیچھے، ہمارا قانون آگے رہے گا، ہماری مرضی سے ہم قانون بنائیں گے. وی ہیو دی سوورنٹی، یہ کلیم آف سوورنٹی کا انڈیویجول کہو یا پوری قوم کہو، پاپولر سوورنٹی ہو یا انڈیویجول ہو، یہی کفر ہے، یہی شرک ہے. لیکن اسی لیے وہ لارڈز پریئر کے اندر جو الفاظ ہیں میں نے کئی دفعہ آپ کو سنائے ہیں کہ اللہ سے خطاب کر کے وہ انجیل میں، دائی کنگڈم کم، اے اللہ تیری حکومت قائم ہو، Thy will be done on earth as it is in heavens. تیری مرضی جیسے آسمانوں میں پوری ہو رہی ہے. سورج تو تیرا حکم مان رہا ہے، چاند تیرا حکم مان رہا ہے، یہ سارے کرے، یہ ساری گیلیکسیز، یہ تو سب تیرے حکم پر چل رہی ہے. یہ زمین میں فساد ہو گیا، ظہر الفساد فی البر والبحر، تو اے اللہ تیری حکومت یہاں بھی اسی طرح قائم ہو جائے، تیری مرضی یہاں بھی اسی طرح پوری ہو جیسے کہ آسمانوں میں پوری ہو رہی ہے. یہی ہے جس کے لیے ہم کوشش کریں، اقامت دین اسی کا نام تو ہے کہ اس زمین پر بھی اللہ کی حکومت ہو اور اللہ کا قانون نافذ ہو، اللہ کی مرضی اور اس کی شریعت کے مطابق فیصلے ہوں.